اور اب بات کرتے ہیں نواز شریف کی طبیعت کے حوالے سے. سروسز اسپتال لاہور میں زیر علاج میاں نواز شریف کی حالت بدستور خراب ہے. آج دانتوں کا معائنہ اور دو دانتوں کی فلنگ کی گئی. میاں صاحب خود چل کر ڈینٹل کلینک تک گئے. تصویر سامنے آ گئی. میاں نواز شریف کے مختلف ٹیسٹ بھی کیے گئے. صاحب کی صحت کریٹیکل ہے. نواز شریف کی صحت کے مسئلے کو غیر سنجیدگی سے لیا گیا. ٹیسٹ ہو جائیں گے تو پھر آپ کو بتا دیں گے. 9 روز سے سروسز اسپتال میں زیر علاج نواز شریف کی پہلی تصویر سامنے آئی ہے. سابق وزیر اعظم اپنے پیروں پر چل کر دانتوں کا معائنہ کرانے گئے. ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے دو دانتوں کی فلنگ کی گئی ہے, جس کے بعد انہیں برش کرنے کی اجازت دے دی گئی. اب وہ بآسانی کچھ بھی کھا سکتے ہیں. بڑے میاں صاحب کی ایک اور تصویر بھی سامنے آئی ہے, جس میں وہ صوفے پر بیٹھ کر اپنا ٹیسٹ کرا رہے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پلیٹلیٹس میں اتار چڑھاؤ جاری ہے. وزن میں غیر معمولی کمی نے بھی ڈاکٹرز کو تشویش میں مبتلا کر رکھا ہے. میاں صاحب کے جسم میں خون کے وہ خلیات خون کو جمانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں, بہت کمی ہو گئی تھی. میڈیکل بورڈ کے مطابق پلیٹلیٹس بڑھانے کی دوا دینے سے گردوں میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں. نواز شریف کو امراض قلب, بلڈ پریشر اور شوگر کا بھی مسئلہ ہے, جس کے باعث وزن میں کمی ہوئی. ٹیسٹ ہو جائیں گے تو پھر آپ کو بتا دیں گے.